बकौल खुद महबूब मुफ्ती जी कि रबिया सईद ने एक पब्लिक फिगर मोहम्मद यूसुफ मलिक को पहचाना। लोगों में ये इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है कि रबिया सईद ने कहा कि इस मोहम्मद यूसुफ मलिक ने मुझे किडनैप किया। कौन लोग हैं वो जो पीडीपी की साख्त को मजरू कर रहे हैं? देखिए बहुत सारी इसमें एजेंसियाँ भी शामिल है, यहाँ की सियासी पार्टियाँ ज़्यादा शामिल हैं। आप देखेंगे मौलाना मोहम्मद यूसुफ शाह ने अपना नाम रखा था सलाहुद्दीन, किसी ने गाजी हिजाजुद्दीन, किसी ने नेल्सन मंडेला, किसने खालिद बिन वलीद, जबकि ये नाम तो कश्मीर में आम है नहीं। अगर बीजेपी के साथ कोलिशन नहीं होती तो शायद आज 370 एब्रोगेट नहीं हुआ होता, तो इंटेक्ट होता। देखिए मैं इससे थोड़ा मैं तफसील से में जाऊँगा। सबसे पहले बीजेपी के साथ हाथ मिलाया नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, तो वो अगर वो काम नहीं करना चाहता है या उसको काम करना नहीं आता तो उसको खुद ही नाम देंगे। वो क्या नाम देंगे? मैं तो नहीं दूँगा, तो वो तो लोग देंगे। अगर फेल हो रहा है तो लोग कहेंगे, अगर कार्य मैं तो ये नहीं कहूँगा, वो लोग कह सकते हैं ना। हाँ, हमारी नज़र में तो हम पूछ रहे हैं, हम तो फेलियर ही कहेंगे। वो क्या कहेंगे तो उनका अलग नाम होगा। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर की सियासी शख्सियात के साथ एक बसीरत अफरोज सिलसिलावार प्रोग्राम सियासी शख्सियात। तो आइए देखते हैं ये जामिया और खुली गुफ्तगू। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप जुड़ चुके हैं पी न्यूज़ के साथ। मैं हूं आपका दोस्त बशीर नाज। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जम्मू कश्मीर के बिजनेसमैनों में इनका शुमार है, बिजनेस टाइकून है, और साथ ही ये समाजी खदमात भी करते हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, और इसके अलावा ये पीडीपी के सीनियर लीडर भी हैं। पीडीपी के साथ उनकी सियासी तौर वाबस्तगी है। तो बात हो रही है मोहम्मद अल्ताफ वानी साहब की। जानने की कोशिश करेंगे जो जम्मू कश्मीर के हवाले से कुछ अहम इश्यूज़ हैं, चाहे सियासी हो, समाजी हो, या इसके अलावा हमारी नेशनल लेवल पे भी कुछ इश्यूज़ हैं, इन्हीं पे बात करेंगे। अल्ताफ साहब, पी न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि एक आप समाजी कारकुन हैं, बिजनेस में आपने नाम कमाया है, मैं ऐसे ही कहूँगा। तो इसके अलावा आप सियासत में क्यों आ गए? सियासत में आने का मकसद क्या है अब आपका? सबसे पहले मैं आप लोग का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ और अपनी पार्टी पीडीपी के सरबराह मुफ्ती जी की भी, वो तमाम अरकान की भी। तो जो आपने सवाल किया कि मैं सियासत में क्यों आया, मैं सियासत में पिछले 40 साल से हूँ। इसके अलावा मैंने समाजी काम करने के लिए सिविल सोसाइटी को बनाया था, उसका मैं चेयरमैन भी था, सिविल सोसाइटी जम्मू कश्मीर लद्दाख। उसके बाद मैंने हाल ही में पीडीपी ज्वाइन किया। पीडीपी ज्वाइन करने का मकसद ये था कि मेरी मुलाकात महबूब जी से हुई। तो बातों में मैंने उनको उनके मंशूर को देखा, उनके मकासद को देखा जो मेरे ख्याल से मिलते जुलते हैं। उनके मंशूर में जो मुफ्ती मोहम्मद सईद ने बनाए हैं और पार्टी के वर्कर्स ने भी, उसमें ख़ास एक बात मुझे पसंद आई जिसका एतराफ़ महबूब जी ने भी खुद किया कि मैं इसी के लिए काम करूँगी। वो तो ये है कि उसमें लिखा गया है कि पार्टी से ज़्यादा तरजीह लोगों के मुश्किलात को देने। यानी जो पीडीपी का जो मंशूर है, पार्टी मंशूर, जी उसने आपको मुतासिर किया और आप पीडीपी में इसीलिए शामिल हो गए। लेकिन इससे पहले आपने बोला कि मैं 40 साल से सियासत में था। तो इससे पहले किन सियासी पार्टियों में या किस सियासी पार्टी के साथ वाबस्तगी रही है आप? देखिए हम सियासी भी कहेंगे यहाँ पर 40 साल से हर फर्द सियासत में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली काम करते रहे। मैं किसी पार्टी के साथ काम नहीं कर रहा था। मैं सियासी समाजी काम तो करता रहा। आवाम की खिदमत बिल्कुल, उसको करके वाबस्ते बिल्कुल रहे हैं। ये 40 साल हर एक शख्स के, चाहे वो सियासी काम कर रहा था, दीनी काम कर रहा था, सियासत से तो वाबस्ता रहना ही पड़ता है। तो इसके बाद मैंने अर्ज़ किया, मैं सिविल सोसाइटी में काम करता था। फिर मैंने अलग से एक सिविल सोसाइटी बनाई, जो जम्मू सिविल सोसाइटी जम्मू कश्मीर लद्दाख मैंने बनाई है।
اس کے آپ سربراہ ہیں. اس کے میں سربراہ ابھی تک ہوں. اس چونکہ سول سوسائٹی کا منشور آپ کا کیا ہے, ماٹو کیا ہے, آپ کیا اس سول سوسائٹی میں جب یہ بنائی اس کا کام کیا ہے؟ دیکھیے جو میں نے پہلے بھی ابھی عرض کیا آپ سے کی ہے کہ محبت جی کی ایک بات نے مجھے متاثر کیا کہ میں لوگ اسی پر آ رہا ہوں کہ میں لوگوں کی خدمت, لوگوں کے دکھ درد, لوگوں کی پریشانی کو دور کرنا چاہتی ہوں, یہ محبت جی کہنا ہے. تو میری سول سوسائٹی کا مقصد بھی یہی تھا. میں لوگوں کے دکھ درد جو ہے ان کو منظر عام پر لانا چاہتا تھا, اور ان کو میں گورنمنٹ کے درمیان ان کا ایک برج بنا, لوگوں اور گورنمنٹ کے درمیان ایک برج بنانے کی کوشش کرتا تھا. لیکن اس کو میں نے, چونکہ جو موجودہ سرکار ہے تو وہ چیز میں حاصل نہیں کر سکا, میں اپنی آواز کو بھی زیادہ بلند نہیں کر پایا. تو اس وجہ سے مجھے پی ڈی پی کا سہارا لینا پڑا, کیونکہ جب ہمارے خیالات ایک ہی تھے, مقصد بھی ایک ہی تھا, تو میں نے سمجھا کہ بہتر یہ ہے یہاں پر ہی آنا. ایک زمانے میں جموں کشمیر کے عوام نے پی ڈی پی کو بڑا سپورٹ دیا, یہاں تک کہ پی ڈی پی نے 2 بار سرکار بھی یہاں پہ بنائی, اقتدار میں آئی. لیکن اگر 2024 کی بات کرتے ہیں تو پی ڈی پی ایک دم نیچے آ گئے, اور انہوں نے 2024 کے الیکشن میں 28 ممبران سے 3 پہ آ گئے. اگر پی ڈی پی کا منشور عوامی منشور ہے, عوام کو پسند ہے, عوام کی اس میں بات ہو رہی, تو پھر عوام نے اس کو ریجیکٹ کیوں کیا؟ کوئی کارن ہے آپ کے ذہن میں کہ کیا ہوا ہوگا؟ دیکھیے کسی کو اس چیز میں یہ ریجیکٹ کرنے میں مت لیجیے, کیونکہ لوگوں نے اس وقت دیکھیے عوام نے 2000 جو آرٹیکل ابولیشن آف آرٹیکل 370 کے بعد لوگوں نے کسی مقصد کے تحت ایک ہی پارٹی کو ترجیح دی. ان نے پہلے بھینس کے لوگوں نے, اس وقت میں پی ڈی پی میں نہیں تھا, عوام کے ساتھ وابستہ رہا, لوگوں نے اس وقت سوچا کہ ہم ایک پارٹی کو بی جے پی سے دور رکھنے کے لیے چنیں گے, کیونکہ اس وقت بہت ہی اچھا ڈیسیجن تھا لوگوں کا کہ ڈیوائڈ نہیں کریں گے. ڈیوائڈ کی پالیسی جو ہے لوگوں میں, کسی کے 2 سیٹیں 5 سیٹیں 10 سیٹیں, یہ نہیں, ایک پارٹی کو بنائیں گے جو مضبوط پارٹی بنے, جو بی جے پی کے ساتھ, بی جے پی کے ایجنڈے کے ساتھ مقابلہ کر سکے. اس وقت لوگوں کے زیر غور پی ڈی پی آئی, لیکن کسی مصلحت کے تحت لوگوں نے اس وقت این سی کو مینڈیٹ دیا. مگر این سی نے جو وعدے کیے, جو چہرہ اس کو این سی کا تھا, جو وعدے کیے وہ آپ کے سامنے ہیں, تو اس کو کہنے کی ضرورت اس میں بات کریں گے. تو اب دیکھیے اس وقت ویو اب پی ڈی پی کی آ رہی ہے. حالیہ الیکشن میں آپ اگر دیکھیں گے بڑگام میں کیسا ہے, یا اگر آپ لوگوں سے آج پوچھیں گے, وہ موجودہ سرکار سے بہت ناراض ہیں, تو ان کے پاس دوسری آپشن پی ڈی پی ہے. اب اس پی ڈی پی کو بہت سے طریقوں سے اس کی ساکھ کو زخم پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ محبوبہ مفتی نے بھی پچھلے لگاتار وہ بول رہی ہے, خاص کر 5 اگست 2019 کے بعد پی ڈی پی کو توڑا گیا, یا محبوبہ مفتی آپ کی سربراہ بھی یہ بات کر رہی ہے. کیا آپ اس کا خلاصہ کریں گے کہ کس طرح کا زخم پہنچایا جا رہا ہے, کیا کیا جا رہا ہے, اور کون لوگ ہیں وہ جو پی ڈی پی کی ساخت کو مجروح کر رہے ہیں؟ دیکھیے بہت ساری اس میں ایجنسیاں بھی شامل ہیں, یہاں کی سیاسی پارٹیاں زیادہ شامل ہیں. اگر آپ حالیہ ایام میں دیکھیں گے, ایک پرٹیکولر سیکشن کو بی جے پی سے پی ڈی پی سے الگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایک سازش کے تحت. اگر آپ دیکھیں گے ربیہ سعید نے جو بیان دیا, تو اس کو کس طرح توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے. اس سے پوچھا گیا کہ ملک محمد یاسین کو پہچانتے آپ, جس کی تصویر اس کو سامنے لائی گئی, یا پھر کیسے لایا گیا, تو اس نے اس کو پہچانا کہ ہاں یہ محمد یاسین ملک ہے. اب محمد یاسین ملک جو جیل میں ہے, جو جیل کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین ہے, اس کی بات کر رہے ہیں. بالکل, اس کو کون نہیں جانتا. اس نے ہندوستان کے 5 وزیر اعظم کے ساتھ کام کیا, مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے اس نے ان کے ساتھ کام کیا. اس کو انٹرنیشنل فیتھ بھی ہے, وہ پبلک فگر بھی ہے. بقول خود محبوبہ مفتی جی کہ ربیہ سعید نے ایک پبلک فگر محمد یاسین ملک کو پہچانا. لوگوں میں یہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ربیہ سعید نے کہا کہ اس محمد یاسین ملک نے مجھے کڈنیپ کیا, جبکہ ایسا نہیں ہے.
ربیہ سعید نے 1989 میں محمد یاسین ملک یاسین کا نام لیا تھا. اس ملک یاسین کو جو انڈر کور تھا, کور کا مطلب جن کا انڈر کور جن کا چہرہ بند تھا اس وقت کا اگر دور میں, اس محمد یاسین ملک کو نہیں, اس محمد یاسین ملک کو اس محمد یاسین ملک میں لبریشن فرنٹ کے جو سربراہ ہے محمد یاسین ملک, جو اس وقت جیل میں بند ہے, اس یاسین ملک کو انہوں نے نہیں پہچانا بلکہ کوئی اور. یہ کون اور یاسین؟ دیکھیے, اگر آپ بیک گراؤنڈ میں جائیں گے, صرف 36-37 ایئرس بیک گراؤنڈ میں جائیں گے, اس وقت کوئی اپنی شناخت ظاہر نہیں کرتا تھا, اس وقت نام بھی اپنے ظاہر نہیں کرتے, کوئی جو کوئی بھی یہ دور ہی ایسا تھا. آپ دیکھیں مولانا محمد یوسف شاہ نے اپنا نام رکھا تھا صلاح الدین, کسی نے غازی حجاز الدین, کسی نے نیلسن منڈیلا, کس نے خالد بن ولید, جبکہ یہ نام تو کشمیر میں عام ہے نہیں. کوئی کسی کا نام محمد رمضان, وہی نہیں, یہ ملٹن نے رکھے تھے نا, کیونکہ اس لیے آن دا گراؤنڈ تھے جو کام کرتے تھے اس وقت سے بھی یہ دور ہی چل رہا تھا. تو اگر کوئی واقعہ کوئی کارنامہ کوئی غلط کام کرنا کرتا تھا تو وہ اپنے بدلے کسی اور کا نام لیتا تھا. تو اب اس ملک یاسین کو محمد یاسین ملک سے جوڑنا ایک سازش ہے, تاکہ جو لوگ اس وقت ان کی پی ڈی پی کو کے حمایت میں ہے وہ ان سے دور کیا جائے, وہ ایک انتشار پھیلانا چاہتے ہیں. تو یہی اسی طرح سے الطاف صاحب, یاسین ملک جو جیل میں ہے, NIA اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, اور یہاں تک کہ ان کو لائف پریزنمنٹ کا یہ بھی لگایا گیا ہے سزا, اور ابھی کچھ لوگ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ یاسین ملک کو سزائے موت ملنی چاہیے. وہ IF کے وہ جو اہلکار تھے ان کے مارنے میں بقول NIA ملوث ہیں. تو یہ جو بڑا سینسیٹیو ایشو ہے, اس میں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حالانکہ محبوبہ مفتی جی نے بھی کہا کہ PDP کو بدنام کرنے کے لیے ربیہ سعید جی کا نام لیا جا رہا ہے اس کی شناخت کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں. سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے بولا کہ محمد یاسین ملک اور یاسین ملک یہ دو الگ فگر, دو کریکٹرز ہیں. آپ کا کہنا یہ ہے کہ ربیہ سعید نے جس یاسین ملک کی بات کی ہے, جس کی نیبر کی بات کی ہے, وہ یہ یاسین ملک نہیں ہے. بڑا سینسٹیو ایشو ہے. نہیں, میں یہ نہیں مطلب جانچ NIA کی طرف سے ہو رہی ہے, کہیں کمزور ہو رہی ہے, یا ان کو دوبارہ جانچ کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں, دیکھیے, میرا ربیہ سعید کے بیان سے متعلق آپ پوچھیے. ربیہ سعید نے جس یاسین ملک کو کی آئیڈینٹیفیکیشن کی, کہا گیا کہ یہ کون ہے, انہوں نے کہا یہ محمد یاسین ملک ہے. اس نے یہ نہیں کہا یہ ملک یاسین ہے جس نے مجھے کڈنیپ جس نے اچھا اس نے بولا اچھا جس کے سامنے اس کو لایا گیا, جسے آپ پہچانتے ہیں. اگر میں بھی آپ کو محمد یاسین ملک کی فوٹو سامنے لاؤں گا, آپ بھی کہیں گے یہ محمد یاسین ملک ہے. اس کا مطلب ہر چیز یہ نہیں کہ کوئی کارنامہ کس نے کیا ہوگا تو اس کا نام لیا ہوگا. ربیہ سعید نے, جیسے کہ محبت جی نے کہا, ربیہ سعید نے ایک پبلک فگر محمد یاسین ملک کی آئیڈینٹیفیکیشن کی کہ یہ محمد یاسین ملک ہے. یہ نہیں کہا, اس نے یہ نہیں کہا کہ اس نے مجھے کڈنیپ کیا اس وقت, کہ ملک یاسین جو تھا 89. ایک جگہ یہ حقیقت ہے نا کہ ربیہ سعید کو کڈنیپ کیا گیا ہے, کس نے کیا وہ NIA کا ہے, وہ اس کے لیے ایجنسی جانچ کر رہی ہے. لیکن یہ تو اپنی جگہ حقیقت ہے, ربیہ سعید کو اغوا کیا گیا ہے. لیکن اب اگر ربیہ سعید اپنے اغوا کاروں کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہے یا ان کے حوالے سے کوئی بات کرتی ہے, اس کے ذہن میں ہے کہ کون لوگ ہیں, کنہوں نے مجھے, تو اس سے PDP کے ساخت کو کیا نقصان پہنچتا ہے؟ دیکھیے, پہلے میں یہ آپ کا اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. ربیہ سعید جی یا کوئی اور بھی کیسے کس آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ پچھلے سن کے سال پیچھے آپ جائے, اس وقت لوگ نقاب پہنا کرتے تھے, اپنے نام کو ظاہر نہیں کرتے تھے, دوسرا نام دیا کرتے تھے. تو پہلے بات تو یہ مسئلہ ہے. اور ذات پہنچانے کی کوشش کیسی کی جا رہی ہے. دیکھیے, اس نے یہ اس وقت کہ محمد یاسین ملک جو جیل میں ہے بند ہے, اس کو پہچانا کہ یہ محمد یاسین ملک ہے لوگ. لیکن یہاں کی جو سازشی عناصر ہے جو PDP کو زخم پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ لوگوں کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھیلتے ہیں, PDP کے سے دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ
ان جو سمپترس ہے محمد یاسین ملک کے، ان کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ اس نے آپ کے محمد یاسین ملک کے خلاف بیان دیا. اچھا اس طرح ہمارا ماننا یہی ہے کہ اس کے جو تو پی ڈی پی کا کیا موقف ہے اس حوالے سے؟ اگر اس طرح کی بات ہے تو پی ڈی پی کی جو لیگل ٹیم ہے تو انہوں نے کیا سوچا ہے کہ اس کو کس طرح آپ کاؤنٹر کریں؟ نہیں، اس کو دیکھیے سازشیں ہوتی رہتی ہے، یہی ایک سازش ہے بہت ساری پی ڈی پی کو، کہ پی ڈی پی کی جو ویو چل رہی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے یہ ایک ہتھ کنڈا ہے. بہت سارے ہتھ کنڈے ابھی بھی سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ لوگ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے پی ڈی پی پر طرح طرح کے الزامات لگانے شروع کریں گے یا زخم پہنچانے کی کوشش کریں گے. تو اس کو عوام تک پہنچانے کے لیے محبوب جی نے بھی بیان دیا، بلکہ وہ بیان جو تھا وہ ربیہ سعید کا ہی یہ تھا. یہ ربیہ سعید جو محبوب مفتی نے ربیہ سعید کا بیان ہی عوام کے سامنے لایا کہ میں نے محمد یاسین ملک کے، اس وقت کے محمد یاسین ملک کی آئیڈینٹیفیکیشن کی، جس نے 5 وزرائے ہندوستان کے 5 وزراء اعظم کے ساتھ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی کوشش کی. الطاف صاحب، بات یہ ہے کہ کیا آپ کا یہ کہنا ہے کہ جس کی شناخت ربیہ سعید نے کی ہے کڈنیپنگ کے حوالے سے، اس نے اس یاسین ملک کا نام نہیں لیا ہے، بلکہ ان کو نے صرف یہ بولا یہ یاسین ملک ہے، یہ یاسین ملک ہے. جس کو ربیہ سعید نے کڈنیپ کیا وہ یہ یاسین ملک نہیں ہے؟ وہ تو خود محبوبہ جی نے میڈیا میں بتایا. ربیہ سعید کی مطلب محبوبہ جی کی وساطت سے ربیہ سعید کا بیان میڈیا میں خود آیا. پوچھوں گا، آپ نے کہا کہ جو نیشنل کانفرنس کی سرکار ہے وہ ناکام ہو گئی، تو کہاں پہ ناکام ہے؟ کون سے ایسی چیز ہے؟ ایک ہی سال ہو گیا، کیسے ناکام ہے؟ دیکھیں، جب آپ کسی چیز کا وعدہ کریں گے اس کو نبھانا بھی ہے. انہوں نے جو وعدے کیے ان کو تو آپ کو پتہ ہی ہے، کوئی ایک بھی وعدہ پورا نہیں ہوا. جیسے مثال کے پہ کوئی وعدہ بتائے. دیکھیے انہیں 1 لاکھ جاب کے لیے کہا، تو اس وقت بے روزگاری بڑھ رہی ہے. اس سے پہلے بھی ان کی حکومت سے پہلے اگر آپ دیکھتے، یہاں تھوڑی سی ڈیولپمنٹ تھی، لوگ اچھا کماتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، ٹورزم بھی تھا. لیکن ان پر جب سے یہ گورنمنٹ آئی، نہ ٹورزم رہا، چاہے کیا بھی واقعات ہوئے، کیسے بھی واقعات ہوئے، یہ ایک سیاسی پارٹی کو نمٹانا ضروری ہوتا ہے، لیکن یہ اس کو نمٹانے میں ناکام ہوئے. چاہے 22 سنت کا وعدہ یہ معاملہ ہوا یا کچھ، تو اس کو نمٹا نہیں سکے. تو ایک جگہ تو وہ فیل ہوئے، ٹورزم میں بھی فیل ہوئے، بے روزگاری میں بھی فیل ہوئے. انہیں وعدے کیے کہ 1 لاکھ جاب لوگوں کو فراہم کی، کسی کو بھی نہیں لگایا. بجلی کے فری بجلی، الیکٹرسٹی، اس میں بھی ان نے، بلکہ اس کے برعکس یہ اور ہی لوگوں پر بوجھ ڈالنا چاہتے ہیں. اس وقت حالات بہت زیادہ خراب ہیں لوگوں کی فائنینشلی، تو لیکن یہ الیکٹرسٹی میٹرز وغیرہ بھی کا یہ انہوں نے جال بچھایا ہے، جو کہ جس سے لوگ ناراض ہے. گیس سلنڈرز کا بھی انہوں نے کہا کہ فری گیس سلنڈر تھا، آپ کو پتہ ہی ہے کہاں پر کس کو دیا ہے. تو کسی بھی جگہ یہ اپنی کامیابی، یہ صرف اس چیز کو ظاہر کرتے کہ میرے پاس پاورز نہیں ہے، جبکہ ان کے گورنر، لیفٹننٹ گورنر کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس ساری پاورز ہے ایکسیپٹ سیکیورٹی. تو اب کہاں تک یہ اپنی خامیاں پی ڈی پی پہ الزام لگ رہا ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے مسائل کو اجاگر کر کے پروٹیسٹ کرتے ہیں، جیسے بجلی کے حوالے سے نیشنل کانفرنس نے یہ کہا کہ سرکار کی طرف سے کوئی بجلی جو پیک آورز کا ہائیک جو ہوا ہے بجلی فیس میں، جو باتیں ہو رہی ہے، یہ کوئی سرکار کی طرف سے نہیں ہے. البتہ ڈپارٹمنٹ نے ایک پروپوزل بھیجا، اس کو ہم نے پاس نہیں کیا، لیکن پی ڈی پی اس پہ پروٹیسٹ کر رہی ہے خام کا، حالانکہ اس کی کہیں پہ بنیاد نہیں ہے. اور اسی طرح دوسرے جو جاب کا آپ نے بولا ہے، گیس سلنڈر کا، تو ان کا کہنا ہے کہ اگر محبوبہ مفتی یہاں پہ اس وقت چیف منسٹر ہوتی تو کیا وہ کرتی. ٹھیک ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ کے ان کے سٹیٹمنٹ کو؟ دیکھیں، اگر یہ چاہتے ہیں کہ محبوبہ مفتی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، یہ اسمبلی ڈیزالو کریے، یا محبوبہ جی کو آپ یہ اپنے چیف منسٹر لائیے، دکھاتے ہیں ہم کیسے کریں گے. وہ کہتے پریکٹیکلی یہ زمانے تو نہیں ہے نا. وہ ایک چیز کچھ نہیں کرے. یہ جو چیف منسٹر صاحب ہے، یہ اپنے آپ کو کچھ دنوں کے لیے آرام فرمائے
महबूब जी को एज चीफ मिनिस्टर बनाए। अब देखिए हम कैसे करेंगे। नेशनल इतना ही नहीं, आप देखिए और भी क्या कर सकते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस दूसरी बात जो आपने बताया इलेक्ट्रिसिटी का, इन्होंने पहले ट्रायल बेसिस पर एक गेम खेली। पहले डिपार्टमेंट की तरफ से इसको प्रपोजल प्रपोजल है, उसके बाद ये देखना चाहते हैं अगर अपोजिशन खामोश बैठती, लोग खामोश बैठते दबाव के था, तो फिर ये करते। लेकिन फिर तो ये टेकओवर्स में ये 20% बढ़ जाता है। बिल्कुल। तो उसके बाद जब ये नाकाम हुए, देखा लोग आज होशियार है, लोग आज देख रहे हैं, तो इसलिए अब नेशनल कॉन्फ्रेंस का ये भी इल्ज़ाम है पीडीपी पे कि हमने पीडीपी को यहाँ पे आवाम ने मौका दिया है, लेकिन उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को जम्मू कश्मीर में लाया। और खासकर वो कहते हैं कि अगर बीजेपी के साथ कोलिशन नहीं होती तो शायद आज 370 एब्रोगेट नहीं हुआ होता, तो इंटेक तो होता। देखिए मैं इस तफसील से मैं जाऊंगा। सबसे पहले बीजेपी के साथ हाथ मिलाया नेशनल कॉन्फ्रेंस से। उमर अब्दुल्ला साहब MOS मिनिस्टर था। फिर अगर यही नहीं, अगर सैफुद्दीन सोज साहब एक वोट नहीं डालते तो पता नहीं आज तक बीजेपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ थे। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा डिफेंड करूँगा पीडीपी को, हालांकि मैं पीडीपी में नहीं था उस वक्त। अगर दफा 370 ये इसके बीजेपी का के मंशूर में था, इसको हटा 2018 तक इसको रोक के रखा महबूबा जी ने। अदरवाइज अगर मेरे ख्याल में नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ होते, क्योंकि वो बीजेपी तो सेंटर में पावर्स में है, इनको ये 2014 में ही ख़त्म करना था। लेकिन एक सियासी बसीरत के तहत जो बसीरत जो महबूबा मुफ्ती में है, उसने इनको बंद करके रखा। तो लेकिन उसके बाद तो हालात जो हुए तो महबूबा मुफ्ती तो कुछ नहीं कर पाई, क्योंकि गवर्नमेंट उनकी नहीं थी। तो दूसरी बात, अब देखिए वहाँ पर यहाँ पर महबूबा मुफ्ती में ही ये ताकत थी कि हिंदुस्तान के पार्लियामेंटेरियन को उसने यहाँ टेबल पर लाया, मसला कश्मीर को हल करने के लिए टेबल पर लाया। ये तो मेरे ख्याल में न NC न कर सकती थी, न कर पाती, और ना ही कर पाएगी। ये मैं आपसे वादा करता हूँ, इन NC में इतनी ताकत ही नहीं है कि वो हिंदुस्तान के पार्लियामेंटेरियन को यहाँ लाकर टेबल पर खड़ा करे, आइए मसला कश्मीर को हल करेंगे। ये इसी में ताकत थी महबूबा मुफ्ती में, जिसने ये कर दिया। दो चीजें होती, एक तो होता नाअहल होना, जिसको काम करना नहीं आता। दूसरा होता है कि काम करना चाहता है लेकिन पावर्स या काम करने नहीं देते। वजीर आला को आप कैसे नहीं थे? क्या वो नाअहल है, काम करना नहीं आता है उसको, या वो काम करना चाहता है लेकिन उसके पास पावर्स हैं? दो में से क्या है आपके नजर में? के नजर में वजीर आला क्या है? हम बीच वाला रास्ता इख्तियार करेंगे, क्योंकि ना हम कहेंगे नहीं ऐसा ये मैं बताऊंगा, क्योंकि वही पर आएंगे। हर एक इंसान को अपनी सियासी बसीरत होती है, पॉलिटिकली कितना मैच्योर है, एडमिनिस्ट्रेशन कितनी उसकी मजबूत है, उसके जो खास कर उसके आप जो नीचे आए वो सारी जूनियर्स से, जैसे कि उनके सागर साहब का बेटा या नहीं वो पहले है, काबीना ने नहीं है, काबीना में जो भी लोग हैं वो काबिने की बात नहीं करो, उसके जो सीनियर बिल्कुल उसके जो बाकी हैं वो सारी जूनियर से। फिर आप इधर उमर अब्दुल्ला साहब का मैं ले रहा हूँ, हर एक उसके ले रहा हूँ, हर एक अपना पॉलिटिकल संगत होती है। तो अगर वो कर नहीं पा रहा है तो नेचुरली उसको क्या नाम देंगे, वो तो आपका काम है, तो खुद लोग चुनेंगे। मैं आपसे देखो, एक इंसान को रिजल्ट काम करने वाले बंदे को, एक बंदा चाहता है कि मैं काम करूं, लेकिन हालात या उसके पास उतने इख्तियारात नहीं होते तो वो करते, ये एक चीज होता है। दूसरा होता है इख्तियारात भी है, सब कुछ है, लेकिन फिर काम की नहीं कर पा रहा। उमर अब्दुल्ला किस में इख्तियारात होने के बावजूद वो काम नहीं कर देखिए पा वही तो कह रहा हूँ, उसके पास इख्तियारात बाज़ाब्ता है पूरे। मैंने अभी अर्ज किया कि जैसे दिल्ली में या बाकी यूपीज में इख्तियारात तो है, तो वो अगर वो काम नहीं करना चाहता है या उसको काम करना नहीं आता तो उसको खुद ही नाम देंगे। वो क्या है, क्या नाम देंगे? मैं तो नहीं दूंगा, तो वो तो लोग देंगे। अगर फेल हो रहा है तो लोग कहेंगे, अगर कार्य मैं तो ये नहीं, वो लोग कह सकते हैं ना। हाँ, हमारी नजर में तो हम अपोजिशन में हम तो फेलर ही कहेंगे। वो क्या कहेंगे तो उनका अलग नाम होगा, वो लोग उसको नाम देंगे, वो तो उसका नाम उसके अगले इलेक्शन में होगा, अगले इलेक्शन। बड़गाम के ज़िमनी इंतखाबात की जीत बिल्कुल कैसे देखते हैं? उमर अब्दुल्ला और रूहुल्लाह के दरमियान की जो इख्तिलाफात थे, उसका नतीजा जो पीडीपी को मिला है,
वो आप मान लेते हैं या पीडीपी की वेव थी? सच्चाई क्या है? नहीं, ये रोहला साहब को इसमें लाना गलत बात है। रोहला साहब ने किसी से ये नहीं कहा कि आप पीडीपी को वोट डालें, बल्कि ये पीडीपी की लहर चल रही है, एंटी एनसी। जो एनसी ने सभी जगह, अगर आप इंटरव्यू अपनी भी देखें, जो लोगों से आपने किए या बाकी मीडिया पर्सन ने किया, उन्होंने सिर्फ एनसी के फेलियर का बताया, काज बताया। उन्होंने कहा अगर आज की डेट में इलेक्शन होते तो पीडीपी कहाँ पे है? आप देखेंगे पीडीपी नंबर 1 पर होगी, इनसे ज़्यादा सीटें पीडीपी को मिलेगी। और आप देखेंगे पीडीपी कैसे काम करेगी, कैसे डेवलप करेगी अपने जे&के को। शुक्रिया अल्ताफ साहब। नाज़रीन, आपने अल्ताफ वानी साहब को सुना है। इनका ये कहना है कि पीडीपी की लहर चल रही है। इन्होंने कहा ज़िमनी इंतखाबात में बड़गाम की जो जीत हुई है वो किसी के इख्तिलाफात या किसी का फ़ायदा नहीं हुआ, किसी के आपसी रंजिश का नतीजा नहीं है, बल्कि पीडीपी की लहर चल रही है। दूसरी बात उन्होंने, आपने भी सुना, उन्होंने कहा कि पीडीपी को रुबिया सईद के बयान पे नुकसान पहुंचाया जा रहा है। जो पीडीपी के खिलाफ लोग हैं, जिनको पीडीपी के साथ रंजिशें हैं, वो इसको बदनाम कर रहे हैं। तो ये थे कुछ अहम नुक्ते जो आप तक हमने पहुंचाए या अल्ताफ साहब ने जवाब दिया है इन सवालात का। तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कि अल्ताफ साहब ने जो बातें की है इसमें कितनी सच्चाई है, पीडीपी का जो रोल रहा है उसमें कितनी सच्चाई है। नेशनल कॉन्फ्रेंस जो मौजूदा सरकार है, क्या उमर अब्दुल्ला साहब के पास पावर्स नहीं है या वो काम नहीं करना चाहते हैं? मिलते हैं अगले प्रोग्राम में किसी और शख्सियत के साथ। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज। नाजरीन, आप देख रहे थे पी न्यूज की अहम पेशकश, जम्मू कश्मीर की सियासी शख्सियात। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में किसी और अहम शख्सियत के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।